یار کیا ہے یہ سرکاری نوکری بھی، سارا دن ڈیوٹی، رات کو سو جاؤ، کوئی شغل میلا نہیں ہے۔ یار میرے پاس ایک آئیڈیا ہے، ایسا کرتے ہیں ایک ریڈوا لے لیتے ہیں، سنا ہے اس کے اوپر نورجان کے گانے آتے ہیں اور جس کو سن کر آئے ہائے ہائے ساری تھکاوٹ اتر جاتی ہے، چس آ جاتی ہے۔ واہ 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 جی واہ، واہ جی واہ، کیا بات ہے، کمال آئیڈیا ہے یار۔ او ہو بے وقوفو، چس تو آ جاتی ہے مگر یہ سوچا ہے ریڈیو آتا کتنے کا ہے، اپنی تنخواہ دیکھی ہے، کون لے گا ریڈیو؟ او یار پیسے ملا کے لے لیتے ہیں ریڈیو، کون سے ایک بندے نے سننا ہے، سب نے سننا ہے تو سب پیسے دیں گے۔ واہ واہ جوان، کیا بات ہے یار، جیسے تیری اچھی صحت ہے نا، بات بھی تو ایسی اچھی کرتا ہے، کڈو بھائی سارے پیسے، پھر اس طرح ہے تو ریڈیو تو لے کے آئیں۔ او یار سوچا تھا ریڈیو آ گیا، گانے سنیں گے، آج چار دن ہو گیا، پیسے بھی خرچ کر دیے، ٹائم ہی کوئی نہیں ملتا، سارا دن تھک کے ڈیوٹی سے ہو، شام کو سو جاؤ۔ او موٹے کدھر ہے بھائی تیری نور جان؟ ہاں یار بات تو تیری ٹھیک ہے، پیسے بھی لگا دیے ہیں اور نور جان کا ٹائم ہی نہیں ملتا ہے سننے کا۔ اچھا بھائی جوانو سنو، میرے پاس ابھی ہے ایک آئیڈیا اور۔ اچھا اب ایک اور آئیڈیا سنا بھائی، ایک تو تمہارے آئیڈیا نے پہلے مروا دی ہے، پیسے بھی لگا دیے، گانا بھی نہیں سنا، دے بھائی آئیڈیا۔ اس کا ایک اور حل یہی ہے، ایک تو تم لوگ سنتے نہیں ہو نا، یہی تو بات ہے، پہلے سنائی نا میں نے بات، ریڈیو تو آ گیا۔ بتا بھائی بتا۔ ابھی سنو تم بات، ابھی ایسا ہے صبح ٹائم نہاتے ہوئے ہم گانا سن سکتے ہیں، اس ٹائم تو نا ہماری ڈیوٹی نہیں ہوتی ہے فریش ہونے کے لیے۔ او بھائی نانا ہے وہاں، گانا سنیں گے، کیا بات کرتا ہے یا، کیسے نائے نہیں گانا سنیں؟ ارے نہیں یار گانا سنو نا، ایسا کرتے ہیں تینوں جائیں گے صبح نہانے کے لیے، ریڈیو لے کے جائیں گے ساتھ، ہم جو بندہ اندر جائے گا ساتھ گانا لگائے، انجوائے کرے اور سنے گانا بھی ساتھ ساتھ، نہ بھی لے، ٹائم بھی بچ جائے گا۔ واہ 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 واہ، کیا بات ہے یار، بات تو اس کی یار جان ہے، بعد میں جان تو ہے، اس طرح تو روز گانا سنیں گے، روز گانا سنیں گے۔ ہاں ابھی خوش ہو گئے نا تم لوگ؟ کا بندہ کیا کر رہا ہے اتنی دیر سے یار، کہیں گانے ختم ہی نہ ہو جائیں۔ او پاگل، گانے پیچھے سے چلتے ہیں، یہ کبھی ختم نہیں ہوتے۔ اچھا بھائی تو کہتا ہے تو مان لیتے ہیں۔ بے وقوف انسان، اتنا مہنگا ریڈیو لیا ہے تو نے توڑا کیوں ہے؟ میری بات تو سنو یار، مارنا بند کرو، میری بات تو سنو۔ او اچھا یار ایک منٹ رک جا رک جا، اس کی بات تو سن لے، بول بھائی تو بول۔ اچھا بھائی میری بات سن یار، میری بات سن،
میں گیا باتھ روم کے اندر اور میں نے کیا ریڈیو آن اور بیٹھ گیا میں پیشاب کرنے۔ او بھائی، میں جیسے ہی پیشاب کرنے بیٹھا، اس سالے ریڈیو کے اوپر قومی ترانہ بجنا شروع ہو گیا۔ میں نے اٹینشن ہو کر سارا پیشاب کھڑے ہو کے کیا۔ نو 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 نو،